नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज गैम्बिया के मुल्क की खबरें, ये खबरों का बुलेटिन समझें तो गैम्बिया जो है वो वेस्ट अफ्रीका का मुल्क है। इसकी बहुत सारी सिफात हैं। पहली सिफत उसकी ये है कि 12 महीने रात दिन मौसम एक जैसा रहता है। तकरीबन कोई 5-10% का कभी फर्क पड़ता है सर्दियों में या गर्मियों में, नहीं तो बंदा सिर्फ हल्की सी सलवार कमीज हो तो उससे साल भी पूरा निकाल सकता है, क्योंकि वहाँ का टेम्परेचर ज़्यादा से ज़्यादा 24-25 ग्राड सेंटीग्रेड रहता है, सर्दियों में भी और गर्मियों में भी। और दूसरी सिफत इस मुल्क की ये है कि वक्त जो है वो ज़्यादा तब्दील नहीं होता। नमाजें, सूरज का गुरूब होना और सूरज का चढ़ना तकरीबन सारा साल 10-15 मिनट के फ़र्क से कभी कभी ये हो जाता है। बहुत जून जुलाई में या दिसंबर में, जनवरी में 10-15 मिनट से ज़्यादा फ़र्क नहीं होता। मैंने देखा है रहकर, वहाँ नमाजें जो हैं तकरीबन नमाजों का वक़्त पूरा साल एक ही रहता है। इसके अलावा गैम्बिया में इस्लाम का सूरज जमात अहमदिया के ज़रिए जो तलू हो चुका है, इसलिए कि जमात अहमदिया ने इस्लाम की वहाँ जाकर जो तबलीग की है और उन लोगों की तालीम में और मसाजिद बनाने में, स्कूल बनाने में मदद की है, इस लिहाज से बांजोल श्रीकुंडा एयरपोर्ट से तकरीबन 10 से 15 तकरीब 10-15 या 20 किलोमीटर के फासले पर ये शहर है। उसमें अमीर साहब जमात अहमदिया मुसलमान का हेड क्वार्टर है। और इस तरह जो स्कूल हैं, अल नुसरत हायर सेकेंडरी स्कूल और मसरूर हायर सेकेंडरी स्कूल, नासिर हायर सेकेंडरी स्कूल, इसके अलावा ताहिर हायर सेकेंडरी स्कूल मासाकोको में, इसी तरह फैराफिनी बसे, इनमें ये जमात अहमदिया के हायर सेकेंडरी स्कूल हैं जो बड़ी कामयाबी से काम कर रहे हैं। गैम्बिया में जमात अहमदिया के अस्पताल हैं, अल नुसरत जी सबसे बड़ा हॉस्पिटल जो है सबसे बड़ा तो गैम्बिया बांजुल में ही वाक़या है जी, जो कि अल नुसरत अस्पताल के नाम से मशहूर है। ठीक है। और सुबह शाम बल्कि वहाँ पे हमारे डॉक्टर जो हैं बेचारे वो दिन पर रात ही मसरूफ रहते हैं माशाल्लाह, और रात दिन वो इसी खिदमत पर लगे रहते हैं। ठीक ठीक। तो इसके अलावा आप फराफिनी में जाए तो वहाँ हमारा हॉस्पिटल है, फराफिनी भी हॉस्पिटल है। और वहाँ के जो डॉक्टर साहब हैं वो कनाडा से आए हुए हैं। हाँ, फराफिनी वाले, हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल, कनाडा से, वो असल नेशनलिटी कनाडा की है, वहाँ वो खिदमत कर रहे हैं। और होम्योपैथिक का वो अक्सर इलाज करते हैं। इसी तरह एक और अस्पताल है बस्से में हॉस्पिटल है, वो भी बड़ा कामयाबी के साथ। इसके अलावा जमात अहमदिया का अपना प्रेस है। उस प्रेस को, उसका नाम है अहमदिया मुस्लिम सेंचुरी प्रिंटिंग प्रेस, और ये वेस्ट अफ्रीका में जमात अहमदिया के और भी प्रेस हैं, लेकिन सबसे बड़ा प्रेस ये है और अच्छा काम करने वाला। और अच्छा काम, इसमें 15-16 आदमी जो हैं वो
दिन रात काम करते हैं। اور اس نے ایک بڑا کام یہ کیا ہے کہ مقامی زبانوں میں قرآن شریف کا ترجمہ کر دیا ہے، مقامی 3 زبانوں میں، مقامی 3 زبانوں میں ترجمہ کر کے مقامی لوگوں کو یہ پیش کیا ہے۔ یہ اسلام کی خدمت کی بہت بڑی کامیابی ہے۔ اس میں نمبر 1 مڈینگو زبان، اور نمبر 2 فولا زبان، اور نمبر 3 وہ لکھا تھا کچھ کہ تیسری زبان بھی ہے۔ بہرحال جو مینیجر ہیں ہمارے ظہیر صاحب، رانا ظہیر صاحب وہاں پہ ایز اے مینیجر کام کر رہے ہیں، اور اللہ کے فضل سے بہت اچھا وہ پریس جو ہے وہ ترقی کی راہوں پر گامزن ہے، اور وہ بڑی محنت سے دن پر رات وہاں پہ کام کر رہے ہیں اللہ کے فضل سے۔ اس کے علاوہ 3 بڑی گرم و گرم خبریں ہیں۔ جی اس میں ایک خبر یہ ہے کہ ماسا کوکو ریجن کے مربی مار طارق محمود صاحب کا تبادلہ بحیثیت انچارج مربیان دی گیمبیا ہیڈ کوارٹر ہو گیا ہے۔ انہوں نے اپنا چارج سنبھال لیا ہے، اور یہاں کے جو پہلے انچارج مربی سلسلہ تھے سید الحسن صاحب کا تبادلہ شہرالون کے ملک میں ہو گیا ہے۔ اور اس کے علاوہ بانجول کے ہسپتال میں سرجن کے طور پر جو سالہ سال خدمت انجام دینے والے ڈاکٹر سید ریاض الحسن صاحب کا تبادلہ پاکستان فضل عمر ہسپتال ہو گیا ہے۔ یہ تھی گرم و گرم خبریں، اور ان کے جو امیر صاحب ہیں وہ پاکستانی نہیں ہیں، وہ مقامی احمدی ہیں اور ریٹائر سرکاری آفیسر ہیں، اور ان کا اسم شریف ہے بابا ترا والی۔ بابا ترا والی ان کا نام ہے، اور یہ بہت اچھے مخلص کارکن ہیں، اور دن پر رات محنت کرنے والے، ماشاءاللہ بہت ہی مخلص ہیں اور تہجد گزار ہیں، بلکہ وہ ہفتے میں 2 روزے بھی رکھتے ہیں۔ ماشاءاللہ، ہاں جی، زبردست، سوموار کا روزہ اور جمعرات کا روزہ بھی رکھتے ہیں۔ اچھا، لگاتار، اور آپ اندازہ کر سکتے ہیں یہ کہ افریقہ کے لوگ اسلام سے، قرآن سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ حضرت بلال بھی انہی کی نسل سے تھے افریقہ، اور جو حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی تھے۔ ہاں جی، تو ڈاکٹر صاحب اس کے علاوہ آپ کو یہ بھی جان کر خوشی ہوگی کہ اس ملک میں ہمارے اور جو مشن ہے، مثلا یہ ہے کہ ایک تو سری کنڈا والا مشن جو ہے بیت السلام، یہاں پہ ہماری مرکزی مسجد یہاں پہ ہے، اور اس کے علاوہ فیرافینی میں ہے، وہاں پہ ہماری ایک خوبصورت مسجد ہے، خوبصورت مشن ہاؤس ہے، اور خوبصورت ہسپتال ہے، ہاں جی۔ اس کے علاوہ وہ جو ہے فونی میں ہمارا مشن ہے، اور بارہ میں ہمارا مشن ہے، ٹھیک ہے، پھر جنجے بورے میں ہمارا مشن ہے۔ ایک میں آپ کو بتاتا ہوں، خبر دیتا ہوں کہ لامن کوٹو کے علاقہ میں اس این برلب سڑک اس ریجن کی سب سے بڑی مسجد زیر تعمیر ہے، اس کے لیے دعا کی درخواست ہے کہ اللہ تعالیٰ اس مسجد کو جلد پایا تکمیل تک پہنچائے، اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اس مسجد میں جا کے تو اللہ تعالیٰ کی عبادت کی توفیق ملے، خاص طور پر نئے احمدیوں کے لیے وہ بنائی گئی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے گھر کو، نئے بنے ہوئے گھر کو، اللہ تعالیٰ کے گھر کو دیکھ کر اور بھی لوگ زیادہ امام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام کی حلقہ بگوش اسلام ہو جائیں۔ آمین آمین۔ ہاں جی، اس کے علاوہ دوستو انشاءاللہ مختلف ممالک کی معلومات لے کر جماعت احمدیہ کی خبریں جو ہیں وہ آپ کو پہنچائے جاتے رہیں گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔